अस्सलाम वालेकुम। मैं अभी सफदर खुदाई साहब से मुलाकात हुई, हम उनके रेजिडेंस पे आ गए और उनको इंटरव्यू के लिए पकड़ा। रात हमारे साथ ये बैठे रहे और बड़ा समचूस किस्म का डिनर दिया इन्होंने। सफदर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग ऑनर बासु साहब को भी, मुझे भी। और अब आपका थोड़ा सा हमें इंटरव्यू चाहिए कि डीजी खान में आप TDPD के जो सुनामी चल रही है उस सिलसिले में क्या कर रहे हैं? सर, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी और आप तशरीफ़ ले आए। इससे बढ़कर मेरे लिए खुशी की और बात ही कोई नहीं है। आप हमारे मुर्शिद हैं सर, मेंटर हैं, मेंटर। एक्चुअली जो मेंटर का मकसद होता है वो है, आप दोनों हमारे लिए मेंटर हैं, उसकी हैसियत रखते हैं मुर्शिद पाक की। इससे शाह साहब के अलावा महकमा जंगलात में आप हमारे मेंटर हैं। तो सर उसमें ये है सर कि जितने भी हमें ये पूरे साउथ पंजाब में इस साल के TPT के टारगेट से, उनमें कोई भी हमें एलोकेशन ही नहीं हुई किसी चीज़ की। अच्छा। और पूरे इसमें साउथ रीजन में हमें एलोकेशन हुई सर 100 एकड़ DG खां में पीटर पंप्स पे और 1000 एकड़ ड्राई फॉरेस्टेशन पे। और ड्राई फॉरेस्टेशन का सर उनको मैंने टारगेट वापस किया कि जब रेन फॉल ही नहीं हो रही तो ड्राई फॉरेस्टेशन तो करवाना ही फजूल है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने वो हम पे इम्पोज कर दिया। और जो 100 एकड़ उन्होंने हमारे टारगेट दिया उसके लिए सर वो 46 एकड़ के पैसे दिए, और उसके जो पीटर पंप्स लेने थे वो PSDP से लेने थे, फेडरल हिस्से से लेने थे, और वो फंड्स रिलीज़ नहीं किए। जो पीटर पंप्स ही नहीं है तो वो रकबा कैसे लगाएं? लेकिन इसके बावजूद हमने वो उधर अर्थवर्क कर दिया है और प्लांटिंग के लिए तैयार कर लिया, लेकिन हमारे पास पानी के वसाइल नहीं है। और लेकिन दूसरी बात सबसे जो अहम है सर कि ये पूरे जनूबी पंजाब में 100 एकड़ और कोई पौधा अभी तक एक पौधा भी नहीं लगा। देखें, मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि 2019-20 में जब मैं इधर चीफ कंजर्वेटर था तो हमें 3.5 करोड़ का टारगेट मिला था और 21 करोड़ नर्सरियाँ लगानी थी। जो इन लोगों ने अपनी दिन रात मेहनत करके वो टारगेट अचीव किए, और जब उसकी मेंटेनेंस का टाइम आया तो फंड रुक गए। तो उसका क्या हाल है पुराने सर? रकबे का? वो पुराना रकबा सर आपके साथ था, आपने खुद लगवाया था कोटला सादात सर। आपने खुद अपनी उधर बैठ के वो एक प्लाट्स तैयार करवाया था, वो जो 50 एकड़ का लेआउट, 50 एकड़ की लेआउट की थी, तैयार करवाया था, वो हमने बड़ा सक्सेसफुली लगाया था। उधर सर 120 एकड़ हमने उसके लगाए थे सर TPTT के, वो भी आपके होते हुए ही लगाए थे और उनकी 100% सक्सेस थी। वहाँ पर सेक्रेटरी साहब भी शाबाश दे के गए थे सर। और वो उसके बाद सेक्रेटरी साहब ने दोबारा भी विज़िट किया था, उन्होंने फिर भी देखा था। और उधर सर सितंबर में फ्लड आया सर। फ्लड की वो इंडेंटेशन है कि जो ही फ्लड रेज होता है तो वो इंडेंटेशन उधर तक आ जाती है, और वो 6-6, 7-7 फुट सितंबर से फ्लड आया और वो जाके रिसीड हुआ सर दिसंबर तक, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तक वो जाके उसको वापस इंडेंट, तो उससे सारा जो रकबा था सर वो सारा डैमेज हो गया। लेकिन हम उसको फिर दोबारा रिहेबिलिटेट कर रहे हैं। उसमें हम दोबारा सर इंटायर प्लांट्स और दूसरे जो किकर वगैरह हैं वो लगा के उस रकबे को हमने उनसे रिटर्न कहा है कि ये रकबा हम आपको दोबारा रिहेबिलिटेट करके देंगे। और उसमें जो 50 एकड़ सर आपका सैंपल था उसको तो वैसे ही उसी लेआउट पे हमने दोबारा उसको खड़ा किया है। वो मैं रास्ते में, क्योंकि इधर मैं DG खान आया था तो रास्ते में सारी प्लांटेशन देख रहे थे। मेरे गार्ड ब्लॉक अफसर को इंटरव्यू किया, उन बेचारों के 5-5, 6-6 लाख हर गार्ड ब्लॉक अफसर का कर्जा चढ़ा हुआ है, लेकिन वो पौधे बचाने में पूरा जान मार रहे हैं। बासु साहब मेरे साथ थे। बासु साहब, आप कुछ कहना चाहें? मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ कि जी बजट तो हर सूरत मिलना चाहिए, जिसके बगैर तो कोई, यानी कि ये दरख्त जो है ये ज़िंदा चीज़ है, कोई यानी कि मुर्दा चीज़ नहीं है, ज़िंदा चीज़ है। जैसे बच्चे की निगहदाश्त की जाती है इसी तरह शुरू में दरख्त की भी की जाती है। जब दरख्त 5-6 साल का हो जाता है तो फिर जाके उसकी निगहदाश्त पे कमी की जाती है। अब मैं नाजरीन की दिलचस्पी के लिए खुदाई साहब से ज़रा रिक्वेस्ट करूँगा कि DG खां के में कौन कौन से जंगलात पाए जाते हैं और उनमें कौन कौन सी स्पीशी है, ज़रा ये आम फहम ज़ुबान में ज़रा लोगों को बता दें ताकि पता चले कि जी DG खां में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट किन किन जंगलात में काम कर रहा है।
سر فارسٹ ڈپارٹمنٹ میں ادھر ہم نے سارا جو ہمارا فوکس ہے وہ بیلا فارسٹ ہے سر، جو ان کی ٹائپس ہوتی ہے، اور اس بیلا فارسٹ میں سر یہ دریائے سندھ کے کنارے جو ہمارے ہیں ترمن ہمارا سر مین فوکس ہے، وہ سی ایم صاحب کا علاقہ بھی ہے اور وہ بارڈر ایریا بھی ہے، اور ترمن میں اس سے پہلے ڈاکو رہا کرتے تھے، ان کو ڈاکوؤں کو ہم نے نکالا ہے، ان کو نکال کے دوبارہ رقبہ ان سے کیپچر کیا ہے اور اس پہ ساری پلانٹنگ کری ہے، اور وہ سر کی سرپرستی میں ایک بڑا آپریشن ہوا، اس میں ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت سارا، اور کسی نے ہماری کوئی یعنی مدد آپ نہیں، یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے انکروچمنٹ کو بھی واگزار کرایا ہے؟ وہ ساری 10,000 ایکڑ انکروچمنٹ کو واگزار کرایا، کرا کے پھر فنڈ مانگے گئے، لیکن باسط صاحب یقین کریں کہ وہ دوبارہ ہم نے انہی کی رحم و کرم پہ چھوڑ دیا، ہمیں کوئی اسپیشل فنڈ نہیں، کوئی اگر نہیں ملا۔ رقبے کو واگزار کرایا گیا ہے، انکروچمنٹ چھڑائی گئی ہے، تو اس کو اپنے کسٹڈی میں رکھنے کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ جی وہاں پہ فنڈ دیے جائیں تاکہ پلانٹنگ کی جائے، اگر نہیں کریں گے تو وہ دوبارہ انکروچمنٹ ہو جائے گی، جو آپ نے محنت کی وہ سب ضائع جائے گی۔ ایک تو آپ نے بیلا فارسٹ بتا دیا یہاں سر، پہ، اور کون سا رینج مینجمنٹ بھی ہے رینج ادھر سر دوسری ہماری رینج مینجمنٹ کا ایریا ہے، یہ ہمارا ایئرپورٹ چوٹی رکھ دلانا کے ساتھ یہ رینج مینجمنٹ کا ایریا ہے۔ رینج مینجمنٹ میں جو ٹیکنیکس ہیں اور جو یہ فٹ ہلز ہو جاتی ہیں، اس کی فورٹ منرو کا اور اس کی جو رود کوئی کا پانی آتا ہے، اور رود کوئی کے پانی سے ادھر جو رینج مینجمنٹ ہے وہ صحیح ہو رہی ہے، اور اس کی جو سکسیس پرسنٹیج ہے وہ بھی اگر آپ فورٹ منرو کی طرف جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ ان کی بہت اچھی وہ تو بہت یعنی آپ کا کہنا ہے کہ رینج مینجمنٹ گراسز جو لگائی جاتی ہیں ان کو مینٹین ہو رہی ہیں، جہاں سے لاہور میں یا مختلف بڑے بڑے شہروں میں عید پہ قربانی پہ جانور جاتے ہیں، وہ سارے اسی علاقے سے سارے ڈی جی رینج مینجمنٹ وہ جگہ ہے جہاں پہ گھاس اگائی جاتی ہے، اور وہاں پہ جو جانور ہیں ان کے شیڈ کے لیے درخت لگائے جاتے ہیں، پانی کے پینے کے لیے ٹوبے بنائے جاتے ہیں۔ 3 چیزیں ہم پرووائڈ کرتے ہیں سر رینج مینجمنٹ میں، فاڈر گراس اور شیڈی ٹریز اور پینے کا ڈرنکنگ واٹر، اور وہ جو چراگاہ ہوتی ہے وہ فری آف آر کمیونٹی ہوتی ہے، اس میں جتنی کمیونٹی ہے ساری لائف اسٹاک پہ ڈپینڈ کرتی ہے، اور وہ لائف اسٹاک سارا لاہور کیا سر، آپ دبئی چلے جائیں، آپ سعودی عرب چلے جائیں، آپ کو ڈی جی خان کا جانور نظر آئے گا، وہ ایکسپورٹ بھی ہو رہا ہے۔ لوگ زیادہ تر یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جانور جو ہیں یہ گھروں میں پلتے ہیں۔ نہیں سر، یہ تو رینجمنٹ میں لاکھوں کی تعداد میں رینج مینجمنٹ میں ہوتے ہیں، اور وہ اس کے جو مین پروڈیوسر ہیں وہ ہم ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اریگیٹڈ پلانٹیشن بھی ہے جو کہ انسان نے خود بنائی ہے؟ اریگیٹڈ پلانٹیشن سر ہماری راجن پور میں ڈاما اریگیٹڈ پلانٹیشن ہے، وہ انتہائی سکسیسفل پلانٹیشن ہے، کوٹ وٹن پلانٹیشن ہے، خانپور بگا شہر پلانٹیشن ہے، ادھر سر ہماری بیٹ میر ہزار میں ہے، یہ ہمارا جی جی خان ڈویژن فارسٹ میں انتہائی رچ ہے، لیکن فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے جو ہم نے پودے لگائے ہیں وہ بھی ان کو بھی ہم اپنی جیبوں سے، ہمارے فارسٹ گارڈ کو سر راجن پور میں لوگوں نے مارا کہ اس کو وہ پیمنٹ نہیں دے رہا تھا، وہ پیمنٹ پیچھے سے پیمنٹ آئے تو وہ دے، اس نے 100 بتایا کہ یہ دیکھیں کسی 1 روپیہ نہیں آیا۔ اس کے لیے آپ اور بھی یہ تو خدمت کرتے ہیں لوگوں کے لیے، آپ ٹوبے بناتے ہیں جہاں سے لوگ اور جانور پانی لیتے ہیں مختلف علاقوں میں۔ یہاں پہ میں ایک چیز کہنا چاہوں، خدائی صاحب کی دکھ بھری داستان ہم نے سنی، اور یہ ہے نیا صوبہ جس کو بنایا گیا تھا کہ یہاں کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، سب کچھ کیا جائے گا، اس کا نتیجہ یہ نکلا اس نئے صوبے کا کہ پچھلے سال اس کی 3 کروڑ پودے لگے، اور اس سال نہ ہونے کے برابر بلکہ ان کے فنڈز بھی روک دیے گئے، ٹوٹل فنڈ روک دیے گئے۔ تو اس کا کیا فائدہ ہوا؟ یہاں پہ ایک نئے سیکٹری صاحب آئے، ایڈیشن سیکٹری، سارا کچھ سیٹ اپ نیا بنا کے، لیکن جو کام ہوا ہے اس کو بھی فیل کیا جا رہا ہے۔ میں اپنے کیمرہ مین شاہد کے ساتھ اس کی جو تھوڑی سی سر گزارش ہے کہ وہ جو رقبہ آپ نے خود دیکھا تھا، سیکٹری صاحب نے دیکھا تھا، اب اس رقبے کو سر وہ فیل قرار دے کر، اور اوپر سے وہ ایک وہ گروپ بنا رہا ہے کہ اس کی جو ہے پروسیڈنگ کریں۔ یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں یہ ایک گروپ ایسا ہے جو وقت پہ تو ساتھ نہیں دیتے، اس وقت فیسیلیٹیٹ کرتے، لیکن جب فیلیور کی طرف جاتے ہیں تو پھر بڑے ایکٹیو ہو کے وہ پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ ممی ڈیڈی برگر گروپ نے ہماری فلسفی کو تباہ کیا ہے، تو
تو میں اس کے ساتھ خدائی صاحب کو اجازت لیتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ شاید آپ ہماری یہ باتیں پرائم منسٹر تک چلی جائیں اور پرائم منسٹر صاحب اس طرف دیکھیں کہ ان کے ویژن کو کس بری طرح کرش کیا جا رہا ہے اور تباہ کیا جا رہا ہے. اجازت وزیر دیجیے. اعلیٰ کو بھی ایکشن لینا چاہیے. وزیر اعلیٰ کا اپنا علاقہ ہے, ان کو تو پرواہ ہی نہیں ہے اس چیز کی. انہوں نے تو بڑی کوشش کی, پودے بڑے لگوائے, لیکن اگلے سال وہ اس کی پرائورٹی کو سمجھ ہی نہیں پا رہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. تھینکس سر.